السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منقبت بحضور شہنشاہ نقشبند خواجہ خواجگان حضرت سید محمد بہاء الدین نقشبندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ منقبت حضور ضیاء ملت حضرت مولانا مفتی حافظ سید ضیاء الدین نقشبندی قادری شیخ الفقہ جامع نظامیہ کے لکھے بھی ہے, سماعت فرمائیں. ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند, ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند, ہے تجلی شہ ابرار خواجہ نقشبند, ہے تجلی شہ ابرار خواجہ نقشبند, ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند. خود میں ہے ایک منبع انوار خواجہ نقشبند, خود میں ہے ایک منبع انوار خواجہ نقشبند, روشنی کا بے گماں, روشنی کا بے گماں مینار خواجہ نقشبند, روشنی کا بے گماں مینار خواجہ نقشبند, ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند. زندگی اپنی ادائے مصطفیٰ میں ڈھال کر, زندگی اپنی ادائے مصطفیٰ میں ڈھال کر, عشق احمد میں رہے, عشق احمد میں رہے سرشار خواجہ نقشبند, عشق احمد میں رہے, عشق احمد میں رہے سرشار خواجہ نقشبند, ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند. فاطمہ زہرا علی المرتضیٰ کے فیض سے, فاطمہ زہرا علی المرتضیٰ کے فیض سے, علم و عرفان کا بنے معیار خواجہ نقشبند, علم و عرفان کا بنے معیار خواجہ نقشبند. جعفر صادق کی چوکھٹ سے در صدیق تک, جعفر صادق کی چوکھٹ سے در صدیق تک, نسبتوں کے ہیں علم بردار خواجہ نقشبند, نسبتوں کے ہیں علم بردار خواجہ نقشبند. حضرت صدیق سے جو نور کا دریا بہا, حضرت صدیق سے جو نور کا دریا بہا, ہے اسی دریا کے گوہر, ہے اسی دریا کے گوہر بار خواجہ نقشبند, ہے اسی دریا کے گوہر بار خواجہ نقشبند. باقی باللہ شیخ احمد خواجہ احرار کے, باقی باللہ شیخ احمد خواجہ احرار کے, آپ ساقی اور وہ میں خار خواجہ نقشبند, آپ ساقی اور وہ میں خار خواجہ نقشبند. لوہے دل پہ نقش کرتے ہیں جو نام کبریا, لوہے دل پہ نقش کرتے ہیں جو نام کبریا, نقشبند وہ آپ ہیں سرکار خواجہ نقشبند, نقشبند وہ آپ ہیں سرکار خواجہ نقشبند. قلب میں جاری رہے اللہ اللہ کی صدا, قلب میں جاری رہے اللہ اللہ کی صدا, وقت آخر دل رہے, وقت آخر دل رہے بیدار خواجہ نقشبند, وقت آخر دل رہے بیدار خواجہ نقشبند.
قلب و روح و سر خفی اخفا و قالب اور نفس قلب و روح و سر خفی اخفا و قالب اور نفس محو ذکر حق ہو سب سرکار خواجہ نقشبند محو ذکر حق ہو سب سرکار خواجہ نقشبند آپ کے جلووں میں کھو کر باطنی آنکھیں میری آپ کے جلووں میں کھو کر باطنی آنکھیں میری جلوے حق کا کرے جلوے حق کا کرے دیدار خواجہ نقشبند جلوے حق کا کرے دیدار خواجہ نقشبند آپ کی چشمے کرم سے خانہ دل کے میرے آپ کی چشمے کرم سے خانہ دل کے میرے جگمگاتے ہیں درو دیوار خواجہ نقشبند جگمگاتے ہیں درو دیوار خواجہ نقشبند طیبہ بغداد وہ بخارا اور نجف کے نور سے طیبہ بغداد وہ بخارا اور نجف کے نور سے ہے منور جان و دل ہے منور جان و دل گھر بار خواجہ نقشبند ہے منور جان و دل گھر بار خواجہ نقشبند نقش بندی گلستاں کے پھول سے دل کے میری نقش بندی گلستاں کے پھول سے دل کے میری وادی پرخار ہے وادی پرخار ہے گلزار خواجہ نقشبند وادی پرخار ہے گلزار خواجہ نقشبند وادی پرخار ہے گلزار خواجہ نقشبند مختار سماعت فرمائیں بحر عرفاں کا سفر درپیش ہو جن کو ضیا بحر عرفاں کا سفر درپیش ہو جن کو ضیا کشتیاں ان کی کریں گے کشتیاں ان کی کریں گے پار خواجہ نقشبند کشتیاں ان کی کریں گے پار خواجہ نقشبند کشتیاں ان کی کریں گے پار خواجہ نقشبند ہے حسینی سید و سردار خواجہ نقشبند ہے تجلی شہ ابرار خواجہ نقشبند ہے تجلی شہ ابرار خواجہ نقشبند